रेड जोन के अंदर किसी 5 स्टार होटल के अंदर जो है वो मुकीम है, हजमी कराने की कोशिश की जा रही थी। प्रेसिडेंट अलवी वैसे मेरी सोच से ज्यादा और आपकी सोच से ज्यादा सियाने हैं। तो उन्होंने क्या कहा है, खत में उन्होंने कैलेंडर पढ़ के बताया। ब्लंडर सुने कि मुझे हैरत हो रही थी कि कहाँ जाहिलों की बस्ती में रहते हैं आप। कानून के अंदर मे और शेल, और इससे पूरी की पूरी हैयत बदल जाती है चीज की था। और ये जो सरकारी खत होते हैं, महबूब को खत नहीं लिखा होता कि डियर महबूब और नीचे आप खत लिख। बहुत खुखार हुए हैं जो है इमरान खान साहब, उसका अलामिया भी आया और उसके अंदर भी झूठो झूठ 44 लिखा है उसने। बीन बजाए हामिद मीर के सामने, शहजाद इकबाल के सामने, कह रहे हैं नहीं डेट दे दी सदर ममलिकत ने खत। उन्होंने ऐसा का खत पढ़ा, उन्होंने कहा जी बहुत अच्छा खत लिखा है आपने, थैंक यू वेरी मच, खुदा हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टुडे विद नज़मा बुखारी के आज के व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूँ। और आज फिर व्लॉग गाड़ी में है और अब पता नहीं कितने दिन व्लॉग्स जो हैं वो गाड़ी में होंगे। सो ये आपने थोड़ा सा बर्दाश्त करना है और मुझे स्पेस देनी है, चूँकि मैं जर्नलिस्ट नहीं हूँ जो एक स्टूडियो में बैठ के जो है वो आपसे बात कर सकूँ। मैं एक सियासतदान हूँ ज़ाहिर है, और मुझे अपनी सियासी जो है वो सरगर्मियों के साथ साथ इस चैनल को भी चलाना है। तो मुझे उम्मीद है कि आप इसको दरगुजर करेंगे। खत की बात हो रही है जी, बहुत खत होया पे है कल दा मुल्क के अंदर। और जो है मैं तो जब वो खत वाली खबर देखी ना, तो मुझे तो वो गाने याद आए, वो लहजा कबूतरा और वो हमने सनम को खत लिखा पर खत में कुछ भी नहीं लिखा। मतलब सनम को खत लिखा तो फिर खत में कुछ लिख तो लेते ना, पर अल्लाह जी। अब ख़त जो है वो आपको मैंने कहा था कि बहुत दिनों से जो है वो आरिफ अलवी साहब जो है उनको बदहज़मी कराने की कोशिश की जा रही थी। और सुना है कि पिंकी पीरनी साहिबा जो है वो रेड जोन के अंदर कोई जो है किसी 5 स्टार होटल के अंदर जो है वो मुकीम है, और वहाँ से ज़रा मोकलों शक्लों की आमदोरफ्त करीब होती है ना जी। मवाने सदर से में तो फिर रेड जोन में तो उनको रहना ही पड़ना था। और जो है वो आपको एक प्रेशर बहुत था पीटीआई की तरफ से प्रेसिडेंट अलवी के ऊपर कि जी वो ख़त लिख दें। तो फिर प्रेसिडेंट अलवी वैसे मेरी सोच से ज़्यादा और आपकी सोच से ज़्यादा सियाने हैं। उन्होंने सोचा कि भाई चारों कार खुश किਵੇਂ रखने हैं, तो उन्होंने खुश ऐसे रखे कि उन्होंने एक लेटर लिख दिया। और वो लेटर के ऊपर आप बहुत सारे तबसरे सुन चुके हैं, बहुत सारी बातें सुन चुके हैं, मैं इसको रिपीट नहीं करना चाहती। लेकिन ये है कि ख़त के अंदर क्या है, ख़त के अंदर खुद जो है वो सदर ममलिकत जो है वो पूरा बता रहे हैं कि जी मेरे तो बड़ा मजलूम और मजबूर और लावारिस लाचार बंदा कोई नहीं। और इस ख़त की हैसियत जो है वो इतनी है जितनी इस वक्त रियासत पाकिस्तान के अंदर सदर अलवी की हैसियत है। चूँकि सदर अलवी तो एक मतलब कम कायद है कोई नहीं, और इस ख़त का भी कोई लेना देना नहीं है। इस ख़त के अंदर वो पूरा केस बिल्ड करते हैं कि जो है वो कहते हैं कि जी मुझे इख्तियार है, लेकिन साथ साथ वो कहते हैं इलेक्शन कमीशन जो है वो 51(5) जो हल्का बंदियों की एक आईनी जो जिम्मेदारी है वो पूरी कर रहा है। बाकी वो कह रहे हैं मैंने हर एक से पता कर लिया, हर एक ने कहा कि सर तुसी रहन दो, थोड़े वास्ते गल नहीं। तो जो है वो सबको पता करने के बाद जो है वो कहते हैं कि उन्होंने फिर कैलेंडर पढ़ के सुनाया। जो पूरे ख़त में उन्होंने क्या कहा है, ख़त में उन्होंने कैलेंडर पढ़ के बताया आपको। उन्होंने कहा है कि जी जो 89th डे बनता है ना, पिछले दफ़ा मैंने उर्दू गलत बोली थी, ये 89 79 ये मेरे से हमेशा गड़बड़ हो जाते हैं, तो इस दफ़ा मैंने वो रिस्क लिया। तो 89th डे जो है उन्होंने कैलेंडर से पढ़ के बता दिया है कि जो 6 नवंबर बनता है तो इस तक इलेक्शन करा दिए जाए। उन्होंने एक एडवाइजरी जो है वो बात कर दिया। मैंने जब ये लेटर आया तो मैं बाई चांस टीवी देख रही थी, तो मैंने ऐसे जय्यद और सीनियर जो हैं हमारे साफ़ी हजरात, उनके मुंह से इतनी ब्लंडर सुने कि मुझे हैरत हो रही थी कि कहाँ जाहिलों की बस्ती में रहते हैं आप। कभी लेटर पढ़ तो लो भाई, लेटर क्या रहा है। लेटर 3 चीज़ें कह रहा है। एक तो वो कैलेंडर बता रहा है कि जी 89th डे जो है वो 6 नवंबर को बनता है। दूसरा वो कह रहे हैं कि जी इलेक्शन कमीशन मसरूफ़ है अपनी जो आईनी जिम्मेदारी में जो हल्का बंदियों की है। उसके बाद वो कह रहे हैं कि जी मैंने सबसे पता कर लिया है और सबका जो है वो कंसेंसस यही है कि ये जो है इलेक्शन से इकट्ठे होने चाहिए। एंड पे आखिरी पैराग्राफ में वो कहते हैं कि जी आप ऐसा करें कि बराए मेहरबानी सबको पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी जो है वो बुला के बिठा लें, उनसे भी राय ले लें, जो है वो हुकूमतों से भी राय ले लें, और उसके बाद अगर आप बेहतर समझें तो आप सुप्रीम कोर्ट्स में जो है वो जा सकते हैं। अब इसके अंदर अगर आप बेहतर समझे जो है वो क्यों है, क्योंकि कानून के अंदर मे और शेल ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो और इससे पूरी की पूरी हैयत बदल जाती है चीज़ की। सो शेल जो है वो बाइंडिंग होता है, उसके ऊपर इफ एंड बट्स नहीं होते। मे जो है वो इफ एंड बट्स होते हैं अगर आप चाहें तो।
تو انہوں نے مے کا لفظ استعمال کیا جان بوجھ کر, بچے تو نہیں ہیں وہ, انہوں نے شیل کا لفظ استعمال کیا. اور دوسرا انہوں نے کاریگری کی ہے جو انہوں نے پچھلی دفعہ کی تھی. تو یاد ہے نا وہ میرے سٹاف نے میری مرضی کے مطابق جو ہے وہ خط واپس نہیں بھیجے, قانون واپس نہیں بھیجے, تو میں معافی مانگتا ہوں. اسی طرح کی معافی انہوں نے اس وقت جو ہے پی ٹی آئی سے مانگی ہے اس خط کے اندر, کیونکہ جب انہوں نے ان کو پچھلی دفعہ زیادہ شوق آیا ہوا تھا نا, اور صحیح والا شوق آیا تھا ڈیٹ دینے کا, تو اس وقت انہوں نے پنجاب اور کے پی کی جو اسمبلیاں ہیں ان کے لیے انہوں نے خط لکھا تھا. اور یہ جو سرکاری خط ہوتے ہیں, محبوب کو خط نہیں لکھا ہوتا کہ ڈیئر محبوب اور نیچے آپ خط لکھ دیں, ایسا نہیں ہوتا. جو سرکاری کورسپونڈنس ہوتی ہے اس کی ہمیشہ ایک اسپیسیفک لینگویج ہوتی ہے, اور وہ لینگویج کے مطابق جو ہے وہ لیٹرز سرکاری لکھے جاتے ہیں. تو اس کے اندر جو ہے آئی ہیئر بائی ڈکلیئر, مطلب دیٹس اٹ. اس کے بعد یہ ہے حکم صدر پاکستان کا, اس کے اوپر جو ہے ایف اینڈ بٹس نہیں ہوتے. تو انہوں نے آئی ہیئر بائی ڈکلیئر جو کے پی اور پنجاب کی اسمبلیوں کے بارے میں کہا تھا وہ انہوں نے اس دفعہ نہیں لکھا. اور اس دفعہ جو ہے انہوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کر کے, اپنے اختیارات کو سرنڈر کر کے انہوں نے جو ہے الیکشن کمیشن کی جو ہے وہ کورٹ میں بال ڈال دی ہے. انہوں نے کہا جی تسی جانو تہاڈا کام جانے, میرا کام سی ایک آئی واش کرنا میں کرتا ہے. اور اس آئی واش کے بعد ان کو فائدہ ویسے کوئی نہیں ہوا. آپس کی بات ہے کہ جو ہے سنا ہے کہ بہت خوف جو ہے نا, بہت خوخار ہوئے ہیں جو ہے عمران خان صاحب. عمران خان صاحب ایسے پہلے بھی الوی صاحب سے ناراض تھے, یہ 2-3 دفعہ ویلاگس میں آپ کو بتا چکی ہوں مختلف جگہوں پر. وہ جو جس طرح کا رویہ ان کا فتنہ فساد والا تھا, وہ کہتے تھے عارف الوی صاحب وہ نہیں کر رہے, اور کئی موقعوں پر جو ہے ان کی جو ہے وہ تلخی بھی ہو چکی ہے. اور خاص طور پہ آصف منیر صاحب جو آرمی چیف جب انہوں نے بننا تھا تو ان کی سمری بھی روکنے کے لیے, اب یاد ہے ان کا انٹرویو تھا ہم کھیلیں گے سمری کے اوپر بھی, تو وہ کھیلنے نہیں دیا, وہ وکٹیں چوک کے لے گئے عارف الوی صاحب, جا کے چپ کر کے اچھے بچوں کی طرح سائن کر دیے. اور اب تو جو ہے وہ ملاقات بھی آپ کو پتا نا وہ مشہور ہے زمانہ ملاقات ہوئی تھی, اس کے بعد جو ہے تو اس کو مطلب بڑے بڑے جو ہے بیچارے رہ جاتے ہیں. عارف الوی بیچارے تو مطلب بالکل ہی ڈینٹسٹ ہے ہمارے بھائی, تو انہوں نے جو ہے ایک آئی واش کیا. اور اب جو ہے وہ پتہ نہیں پی ٹی آئی ان کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے. ایک ان کا کور کمیٹی کا نامعلوم افراد والی کور کمیٹی جو ہے پی ٹی آئی کی, اس کا اعلامیہ بھی آیا ہے, اور اس کے اندر بھی جھوٹ 44 لکھا ہے اس نے. ہاں جھوٹ 44 سے یاد آیا, صدر الوی صاحب نے بھی ایک اور ڈنڈی ماری ہے. اب انہوں نے جو لیٹر لکھا وہ اور جو انہوں نے ٹویٹ کیا اس کے اندر انہوں نے نمبر ٹانگ رہے ہیں, وہ ڈیٹ دے دی فلانا ہو گیا. وہ کیڑی ڈیٹ دے دی, آپ نے کیلنڈر پڑھ کے سنایا کہ بھائی 89 ڈے جو ہے 6 نومبر کو بنتا ہے, بس اس سے آگے کی تو بات ہی کوئی نہیں ہے. اور جو یہ کور کمیٹی ہے اس نے کہا کہ جی وہ اپنی آئینی ذمہ داری پوری کر دی. اور جب تک یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی نا ان کو, یہ جو بڑے صحافی ہیں, جب وہ ان کو لیٹر پڑھنا نہیں آ رہا تھا سوائے ایک انصار عباسی صاحب, ان کے انگریزی بہتر ہے نا میرا خیال ہے, اس لیے انہوں نے جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ بہت بین بجائے حامد میر کے سامنے, شہزاد اقبال کے سامنے, ان کو بہت انہوں نے جو ہے وہ پڑھ کے بتایا کہ بھائی دیکھ لو یہ صرف ایک ایڈوائزری لیٹر ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں نہیں ڈیٹ دے دی, صدر مملکت نے جو ہے وہ الیکشن کا اناؤنس کر دیا. صدر مملکت آپ الیکشن اناؤنس نہیں کرنا چاہ رہے, یہ تکے سے الیکشن اناؤنس کرا رہے تھے. بہرحال سو انصار عباسی صرف ایک واحد شخص تھے جنہوں نے لیٹر پڑھ بھی لیا تھا, جن کو سمجھ بھی آ گئی تھی. اب یہ کور کمیٹی جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ کھیل رہی ہے اس لیٹر کے اوپر, اور وہ کہہ رہی ہے آئینی ذمہ داری پوری ہو گئی ہے. اور اب جو ہے وہ بال جو ہے وہ سپریم کورٹ کی کورٹ میں ہے. کون سی سپریم کورٹ کی کورٹ میں؟ وہ تو کہہ رہے ہیں اگر جانا ہو تو چلے جائیں, نہ جانا ہو تو. اور مجھے میری اطلاعات کے مطابق الیکشن کمیشن جو ہے انہوں نے ایسا کا خط پڑھا, انہوں نے کہا جی بہت اچھا خط لکھا ہے آپ نے, تھینک یو ویری مچ, خدا حافظ. تو انہوں نے لیٹر جو ہے وہ بند کر کے دراز میں ڈال دیا. تو اس لیٹر کی اتنی ہی حیثیت ہے. اگر واقعی صدر الوی صاحب جو ہے اس کے اوپر سپریم کورٹ کی ایڈوائس لینا چاہتے تو وہ بات میں نہیں, آپ کو پتا وہ پریزیڈینشیل جو ہے وہ لیٹر لکھ دیتے ہیں سپریم کورٹ کا, مجھے اس پہ ایڈوائس کر دیں, تو ایڈوائس مانگ لیتے سپریم کورٹ سے. اگر انہوں نے واقعی اس پہ ایڈوائس چاہیے ہوتی تو جو ہے وہ خود ایڈوائس مانگ لیتے یا شیل لکھ دیتے اور باندھ دیتے الیکشن کمیشن کو کہ جی آپ ضرور آپ سپریم کورٹ سے اس کے اوپر ایڈوائس لیں. تو انہوں نے دونوں نہیں کیا. تو ایک بہت ہی ہومیوپیتھک قسم کا ایک بہت پیارا ایک جو ہے وہ کیلنڈر پڑھ کے سنا دیا انہوں نے, اور اس کیلنڈر کو جو ہے وہ پوری قوم نے ایسے ہی لے لیا ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ صدر الوی کے اوپر جو ہے وہ گالیاں اور جو ہے تبرے دینے کا جو ہے وقت قریب ہے. آپ کو پتا ہے کہ جب یہ لیٹر پورا نہیں پڑا تھا نا ٹائیگرز نے بھی اور ٹائیگر صحافیوں نے بھی, اور تب جو ہے وہ ڈٹ کے کھڑا ہو گیا, اس نے خوف کے آگے سر نہیں جھکایا صدر الوی نے. پھر جدوں پڑھا لیٹر تو پتہ لگا کہ لیٹر کے اندر جو ہے وہ ٹائیں فش ہے,
اور آپ کے ایک اور جو منصوبہ تھا ملک کے اندر جو ہے فساد پیدا کرنے کا، ملک کو ڈیریل کرنے کا، جو ملک کی اکانومی کی حالت پہلے ہی خراب ہے اس کو جو ہے وہ ٹھیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کو جو ہے وہ دوبارہ سے ایک اس کے اوپر 9 مئی جو ہے وہ کرنے کی کوشش تھی، اس پر صدر الوی نے ان کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ جب تک ریاست پاکستان کے امور کے اندر عمران خان کے سہولت کار اور عمران دار موجود ہیں تب تک ریاست پاکستان آگے نہیں چل سکتی۔ ایک عمران دار جو ہے وہ کل پرسوں فارغ ہو رہا ہے، یہ مصروف پہلے فارغ ہو گئے ہیں۔ اب ان کو منع کیا تھا کہ لیٹر نہ لکھنا، انہوں نے ہومیوپیتھک لیٹر لکھ دیا ہے، پتہ نہیں اس کے اوپر کو معافی ملے گی یا نہیں ملے گی، یہ میں نہیں جانتی۔ بہرحال جب تک یہ باقیات عمران خان کی ختم نہیں ہوتی ریاست پاکستان کے اندر سے، یہ پاکستان کو چلنے نہیں دیں گے۔ میرا آج کا ولاگ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے بات چیت ہوگی۔ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور دوبارہ پھر ہلنے جلنے کی معذرت، لیکن میرے ساتھ تھوڑا سا برداشت آپ کو یہ کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔